बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों आज हम फिर से हाजिर हैं आपके पास एक और रिवर्ट मुस्लिम की स्टोरी के साथ। दोस्तों आज की जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज की जो स्टोरी हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं ये एक ऐसे शख्स की स्टोरी है जिन्होंने इस्लाम पर रिसर्च करना शुरू किया था इस्लाम में गलती निकालने के लिए और अपनी मुस्लिम गर्लफ्रेंड को ये साबित करने के लिए कि इस्लाम एक झूठा मज़हब है, इस्लाम में कोई सच्चाई नहीं है। लेकिन फिर इनके साथ कुछ ऐसे मौजज़े होते हैं जिसकी वजह से ये इस्लाम से इतने मुतासिर हो जाते हैं कि अपने जज्बातों पर काबू नहीं रख पाते और फ़ौरन ही इस्लाम को कबूल कर लेते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अज़ीज़ बहन भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा इस्लामी नाम ताहिर है। मैं ये वीडियो इसलिए आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ ताकि नए मुसलमान बहन भाइयों को खुशामदीद कह सकूँ जिन्होंने अपनी कहानियाँ यूट्यूब पर शेयर की है। और हाँ, दूसरी वजह यह है कि मैं चाहता हूँ कि अपनी स्टोरी भी आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ और इसके दो फ़ायदे होंगे। एक तो नए आने वालों की हौसला अफजाई के लिए, वो भी अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर कर सकेंगे। अगर कोई इस्लाम के दायरे में दाखिल होना चाहता है तो उनको इस बात का हौसला मिलेगा और नेक काम में वो लोग जल्दी करेंगे और इस्लाम की खूबसूरती को भी हमारे साथ शेयर कर सकेंगे। अभी मैं अपनी स्टोरी ऐसे बताता हूँ कि मैं कैसे मुसलमान हुआ। जब मैं छोटा था तो मेरे वालिदैन ने मुझे चर्च में बपतिस्मा दिया और मैं मुकम्मल तौर पर एक क्रिश्चियन बन गया और इस तरह मैं तकरीबन 20 साल तक तबातुर से चर्च जाया करता था। जब मैंने ऑस्ट्रेलिया में सबक के लिए फ़िलासफ़ी के क्लास में दाखिला लिया तो उस वक्त मैंने ज़िंदगी के इसरार और मकासद जानने की जस्तजू शुरू की और तरह तरह के सवालात मेरे जहन में उठने लगे। ये ज़िंदगी क्या है, हम कहाँ से आए हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, वगैरह वगैरह, और मैं क्यों ईसाई हूँ, मुझे क्यों खुदा को मानना है, वगैरह वगैरह। बाज़ औक़ात मैं सोचता था कि खुदा कोई सुप्रीम इंसान के अपने जहन की कल्पना है ताकि वो अपनी सिक्योरिटी महसूस करे। इन बातों की वजह से मैं सोचता था कि बस आपको एक पॉजिटिव इंसान होना चाहिए, लोगों से अच्छाई करो, लोगों के साथ अच्छा मेल जोल रखो, खुद भी खुश रहो और ज़िंदगी का मकसद सिर्फ खेल तमाशा है। इस ज़िंदगी का भरपूर फ़ायदा उठाओ, यही ज़िंदगी है और कुछ नहीं। और इसी तरह फिजूल किस्म के ख्यालात हर वक्त मेरे जहन में रहते थे। लेकिन ये सारा प्लान अचानक फ्लॉप हो गया। वो इस तरह कि एक दिन मेरे वालिदैन ने मुझे फ़ोन किया कि मेरी दादी फौत हो चुकी हैं। इस बात को सुनकर मैं ये सोचने लगा कि आखिरकार वो कौन है जो लोगों को मारता है। उसके हाथ में ये पावर है कि वो हर एक चीज़ को कंट्रोल करता है। मैं जितना ही कोशिश करूं अपने इन सब चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकता और मौत उनमें से एक है जो कि मेरे कंट्रोल में बिल्कुल भी नहीं है। मेरी दादी मेरे लिए बहुत अहमियत रखती थी, उनसे मुझे बेइंतहा मोहब्बत थी। मैं सोचता था कि आखिर वो कौन सी ताकत है जिसने उनको मुझसे दूर कर दिया और मुझे इतना मौका भी नहीं दिया कि मैं उनको गुड बाय कर सकूं। इस सोच विचार के बाद मुझे महसूस हुआ कि एक खुदा है। उस खुदा को मानने के लिए मैं नहीं चाहता था कि मैं किसी मज़हब का सहारा लूं, क्योंकि उस वक्त मैं सोचता था कि ये तमाम मज़ाहिब इंसानों के जहन के खुद बनाए हुए हैं। और फिर मैंने तालीम ख़त्म की, सिंगापुर से वापस अपनी नौकरी पर आ गया। उस वक्त तक मुझे मज़हब से कोई सरोकार नहीं था, मेरा मज़हब सिर्फ पैसा था। मैं दिन रात इस भागम दौड़ में था कि मैं पैसा कमाऊं, किस तरह कमाऊं, किस तरह से ज़्यादा पैसा कमाऊं। और फिर अचानक एक लड़की को अल्लाह ने मेरी तरफ भेज दिया और उसने मेरे साथ थोड़ा सा इस्लाम के बारे में मालूमात का तबादला इख्तियार किया। उसने कहा कि तुम खुद थोड़ी सी जुस्तजू करो कि इस्लाम के बारे में कुछ जान सको और आपको पता चल जाए कि ये कितना खूबसूरत मज़हब है। वो लड़की काफ़ी खूबसूरत थी और उस लड़की को रागिब करने के लिए और उसको अपने साथ दोस्त रखने के लिए मैं इस्लाम के बारे में इंफॉर्मेशन लेने लगा। और दूसरी वजह ये भी थी कि मैं ये बात सीख कर उसको बताना चाहता था कि मज़हब एक झूठ है, नाकामयाब चीज़ है। इसको साबित करने के लिए मैं सिंगापुर में दारुल अरकम गया। दारुल अरकम नामी जगह पर नए मुसलमानों की तरबियत की जाती है और इस्लाम के बारे में उनको मालूमात दी जाती है। बस मैंने सोचा कि वहाँ पर जाकर एक क्लास में दाखिला ले लूँ और इस लड़की को बताऊँ कि ये मज़हब और ये सब झूठ है। मेरी गर्लफ्रेंड ने कहा कि मेरे जहन में जो ख्याल और सवालात आते हैं उसको लिटरेचर के दौरान लिख लिया करो और क्लास के आखिर में इन सवालों के जवाब
اپنے استاد سے پوچھ لیا کرو، کیونکہ وہ استاد صحیح طریقے سے آپ کے سوالوں کا جواب دے سکے گا۔ میں نے مختلف قسم کے سوالات لکھے۔ استاد کا نام تھا استاد سیف الرحمن۔ وہ بہت تعلیم یافتہ تھا، ہر ایک سوال کا جواب بڑے پریکٹیکل انداز سے دیتا تھا۔ میرا خیال تھا کہ وہ جواب میں کہے گا کہ آنکھیں بند کر لو، ان باتوں پر یقین کر لو اور بس ایمان لے آؤ، اور مذہب میں تو بس فیض چاہیے اور آپ کو اور باتوں کے بارے میں نہیں سوچنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن وہ تو بالکل مختلف آدمی نکلا۔ اس کے پاس ہر بات کا ایک لاجک تھا، ہر جواب کا ایک مطلب تھا، ہر سوال کا ان کے پاس دلائل کے ساتھ جواب موجود تھا۔ لیکن ان جوابوں کو سن کر پھر بھی میرے ذہن میں اسلام لانے کا خیال نہیں آیا، کیونکہ اگر میں اسلام قبول کرتا ہوں تو پھر مجھے مکمل طور پر اپنی زندگی تبدیل کرنی پڑے گی، روزے، نماز، تراویح، حلال فوڈ۔ بس میں نے دل میں کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، مجھے کچھ اور ریسرچ کرنا چاہیے، ایک دم اتنی بڑی تبدیلی ناممکن ہے۔ بس میں نے اسلامک اسکول میں اور کلاس روم کا بھی داخلہ لے لیا اور اس طرح مختلف قسم کے سوالات پوچھتا رہا۔ اس دوران میں نے اپنی گرل فرینڈ کو بتایا کہ اگر میں اسلام کے بارے میں مطمئن نہ ہو سکا تو پھر میں آپ کو جلد ہی بتا دوں گا، بس تم مجھ سے شادی کے انتظار میں نہ رہنا، البتہ تم میری دوست رہو گی۔ اس نے کہا ہاں، لیکن ایک بات یہ ہے کہ تم نے مکمل اسلام کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہیں، اور اگر تم اسلام کی طرف آنا چاہتے ہو تو پھر آپ کو 100% اسلام میں آنا ہوگا۔ میں نے اس کو کہا ہاں، میری زندگی کی یہی خواہش ہے کہ مجھے زندگی کے مطلب کے بارے میں علم ہو جائے، کیونکہ ہم کیوں اس دنیا میں آئے ہیں، کس لیے آئے ہیں، اور پھر یہاں سے واپس نامعلوم مقام کی طرف چلے جاتے ہیں۔ آخر یہ سب کچھ کیا ہے؟ اور آخر کار رمضان کا مہینہ آ گیا۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، تھوڑا سا تجربہ رمضان کا بھی ہونا چاہیے، چند دن روزہ رکھنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر روزہ رکھنے سے بھی فرق نہیں آئے گا تو پھر تو بالکل ٹھیک ہے، میں تو کہوں گا کہ تمہارے روزے نے میرے لیے کچھ نہیں کیا اور ہم دونوں کی راہیں جدا ہیں۔ اور پھر پلک جھپکتے ہی میں نے رمضان کے 30 روزے رکھ لیے۔ البتہ اس دوران میں نے ایک خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی میرے گھر کے اندر ڈرائنگ روم کے درمیان بیٹھا ہے اور اس سے روشنی آ رہی ہے، حالانکہ وہ صرف ایک آدمی تھا اور میں اس کی طرف جا رہا تھا۔ وہ آدمی بڑے سکون سے ادھر بیٹھا تھا اور مسکرا رہا تھا۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا بھائی آپ کب اور کس وقت ہماری فیملی کا حصہ بننے جا رہے ہیں؟ اس کے ساتھ میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے سوچا آج کل میں مذہب کے بارے میں زیادہ پڑھتا ہوں، اس لیے اس قسم کے خیالات میرے خواب میں بھی آتے ہیں، یہ ایک اتفاق ہے۔ پھر اسی دن میرے دوست نے مجھے کھانے پر بلایا، اس کا نام ابراہیم ہے۔ اس نے مجھے کہا کہ سنا ہے آج کل آپ مسلم سینٹر یعنی دارالارقم بہت آتے جاتے ہیں اور اسلامک اسکول بھی جاتے ہیں، بتائیے آپ کب مسلمان ہو رہے ہیں؟ میں نے دل میں سوچا یہ بھی ایک اتفاقی بات ہے، رات کو خواب دیکھا، دوسرے دن یہ مجھے اسلام کی دعوت دے رہا ہے، اور پھر میں روزمرہ کی زندگی میں مصروف ہو گیا۔ لیکن کچھ دنوں بعد اچانک خواب میں دوبارہ نظر آیا۔ اس دفعہ تو مجھے صحیح طور پر وقت اور دن بھی یاد تھا، یہ ہفتے کا دن تھا، صبح 9:30 بجے تھے۔ اس خواب کے ساتھ میں دوبارہ اسی وقت جاگ اٹھا۔ میں نے کہا نہیں، یہ اتفاقیہ بات نہیں ہو سکتی، کوئی مجھے دعوت دے رہا ہے۔ بس میں نے کہا چلو اس دفعہ خدا کو بھی ٹیسٹ کرتے ہیں اور اس سے دعا کرتے ہیں کہ وہ مجھے صحیح راستہ دکھائے۔ بس میں نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ مجھے معلوم ہے، مجھے یقین ہے کہ آپ سپریم ہیں، بس مجھے صحیح راستہ بتا، میرے لیے راستہ کھول دے، ورنہ مجھے اس راستے پر واپس بھجوا دے جہاں سے میں چل کر آیا ہوں۔ اور پھر اس دعا کے بعد میں نے ایک قرآن اور ایک بائبل اٹھایا اور پھر میں نے کہا اللہ ان کتابوں سے میں پہلے 3 صفحے الٹا کر کسی بھی جگہ سے بھی پڑھوں گا اور پہلے صفحے پر آپ مجھے اپنا میسج کلیئر کر کے دے دو۔ بس میں نے پہلے بائبل اٹھایا، کیونکہ اس وقت تک میں عیسائی تھا۔ بس میں نے درمیان سے 3 صفحے پلٹ کر آخری صفحے پر میسج پڑھنے کی کوشش کی۔ میں نے بار بار اس کو پڑھا لیکن کوئی بات کلیئر نہیں ہوئی۔ یہ کام میں نے 3 دفعہ کیا، لیکن تینوں دفعہ مجھے کسی بھی صفحے سے کوئی بھی سیدھا راستہ نظر نہیں آیا۔ مجھے تو کلیئر اور صاف ستھرا جواب چاہیے تھا۔ بس یہ عمل ہونے کے بعد میں نے ایک دفعہ قرآن مجید کو اٹھایا اور بائبل کو ایک طرف رکھ دیا۔ میں نے آنکھیں بند کر کے درمیان میں سے قرآن کو کھولا اور سورہ حج کی پہلی آیت پڑھنے کو ملی، جو کچھ اس طرح ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِي الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ۔ اس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے، وہ لوگ جن کو علم دیا گیا ہے ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور ان کو اس پر یقین ہونا چاہیے تاکہ ان کے دل نرم پڑ جائیں، اور بے شک یہ اللہ ہے جسے چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے۔ میں نے اس وقت سوچا کہ یہ سب کچھ اتفاق ہو رہا ہے، بس میں نے کتاب بند کی اور اسی طرح دوسری مرتبہ قرآن مجید کو کھولا۔ اس وقت چیپٹر 41 اور سورہ 53 میرے آنکھوں کے سامنے آئی، جس میں ترجمے کا مفہوم کچھ اس طرح ہے، اور جلد ہی ہم ان لوگوں کو یہ نشانیاں اس سمے بتا دیں گے کہ اس وقت تک ان کو نشانیاں نظر آئیں گی جب تک سب کچھ ان کے سامنے کلیئر نہ ہو جائے، اور بے شک اللہ ان سب چیزوں پر قادر ہے اور گواہ ہے۔ ان آیتوں کے پڑھنے کے بعد ایسا احساس ہوا جیسے اللہ مجھ سے مخاطب ہے اور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ گویا تم کو ان نشانیوں کے بعد بھی یقین نہیں آ رہا ہے۔ اور پھر مجھے ریڑھ کی ہڈی تک کپکپی محسوس ہوئی، میں کانپنے لگا اور اس کے ساتھ حیران بھی ہوا۔ پھر میں نے ایک دم اپنے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ میں نے کہا، اے اللہ، آپ کو میں نے ٹیسٹ کیا، اے اللہ مجھے اپنے بندوں کی شکل میں قبول کر، اور میں دل سے رونے لگا۔ اچانک